معروف پاکستانی مزاحیہ اداکار لہری، جن کا اصل نام سفیر اللہ صدیقی، جو 2 جنوری سن 1929 میں کانپور متحدہ ہندوستان میں پیدا ہوئے۔ اپنے فلمی کیریئر کا آغاز 50 کی دہائی میں بلیک اینڈ وائٹ فلموں سے کیا۔ آپ نے انٹر تک تعلیم اسلامیہ کالج سے حاصل کی۔ منور ظریف، نظر اور آصف جاہ کے بعد لہری کے لیے فلم انڈسٹری میں اپنے لیے جگہ بنانا کسی مارکے سے کم نہ تھا۔ لہری سے پہلے اداکار یعقوب بہترین مزاحیہ اداکار کہلاتے تھے، مگر لہری نے اپنی محنت اور کام کی لگن سے یعقوب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ تقسیم ہند سے قبل بھارت میں پیدا ہوئے، تاہم تقسیم کے فوراً بعد پاکستان ہجرت کر کے کراچی میں آ بسے۔ انہوں نے پاکستان آ کر پہلی ملازمت اسٹینو ٹائپسٹ کی حیثیت سے کی۔ دن بھر ڈیوٹی انجام دینے کے بعد شام کے اوقات میں وہ صدر میں حوضری کا سامان فروخت کرنے لگے۔ انہیں اداکاری کا شوق تھا، مگر اس شوق کو جلاد بخشنے کے لیے انہیں درست سمت نہیں مل رہی تھی۔ لہری نے فن کی دنیا میں پہلا قدم اسلامیہ کالج کے ایک فنکشن میں مریض عشق کے نام سے ایک ڈرامے میں کیا، جس میں ان کو بے انتہا پذیرائی ملی۔ اپنی اس شاندار کارکردگی سفیر اللہ ہو گئے تو خوش فہمی کا شکار اور پہنچ گئے ریڈیو پاکستان۔ ریڈیو پاکستان کے پہلے آڈیشن میں فیل ہو گئے، لیکن باہمت اور محنتی انسان نے ہمت نہیں ہاری اور انتھک محنت کے بعد آخر قسمت کی دیوی ان پر مہربان ہو ہی گئی۔ 1955 میں لچھو سیٹھ، جن کا نام شیخ لطیف تھا، انہوں نے ایک فلم انوکھی بنانے کا اعلان کیا۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستو، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، جس میں ہیروئن کا کردار ادا کرنے کے لیے ان کی بھانجی شیلا رمانی بھارت سے پاکستان تشریف لائی۔ اس طرح سفیر اللہ کو اس فلم میں اپنی خدا داد صلاحیتوں کو پردہ سمیع پیش کرنے کا موقع ملا اور ان کی یہ پہلی فلم 1956 کے اوائل میں نمائش کے لیے پیش کر دی گئی۔ لہری کی پہلی فلم انوکھی، جو 1956 میں ریلیز ہوئی، اور آخری فلم دھنک، جو 1986 میں بنی۔ ان کا فلمی کیریئر 30 پر محیط ہے اور ایک اندازے کے مطابق انہوں نے 220 سے زائد فلموں میں کام کیا، جن میں 3 پنجابی اور باقی سب اردو فلمیں ہیں۔ لہری کو سن 1964 سے 1986 تک کا بہترین مزاحیہ اداکار قرار دیا گیا اور انہیں نگار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ وہ واحد مزاحیہ اداکار تھے جنہوں نے 12 مرتبہ اپنی منفرد اداکاری پر نگار ایوارڈز حاصل کیے۔ لہری برصغیر کی فلمی دنیا اپنی طرز کے منفرد اداکار تھے۔ اس کے بعد فلمی دنیا، ٹی وی اور سٹیج میں مزاح سے وابستہ ہونے والے تمام لوگ ان کی ہنرمندی اور بڑائی کے قائل ہیں، اور ان میں سے بیشتر سمجھتے ہیں کہ لہری ایک ایسے اداکار تھے جنہوں نے نہ صرف فلمی دنیا میں اپنے لیے جگہ بنائی بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی مزاح کا ایک نیا راستہ دکھایا۔ لہری کی خاص بات ان کے ڈائیلاگز تھے، جس انداز سے وہ بولتے وہی ان کی پہچان بنتے۔ لہری نے ہمیشہ ایسی کامیڈی کی جس پر شائقین ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو جاتے، لیکن ان کے جملوں پر کوئی ناراض نہیں ہوتا۔ لہری کو 12 نگار ایوارڈز اور فلم انڈسٹری کی جانب سے خصوصی ایوارڈز نوازا گیا۔ لہری نے 3 تک فلمی دنیا پر راج کیا۔ انہوں نے کم و بیش 220 سے زائد فلموں میں مزاحیہ اداکاری کے جوہر دکھائے، جن میں چند فلمیں پنجابی جبکہ باقی تمام اردو زبان میں تھیں۔ لہری برصغیر کی فلمی دنیا میں اپنی طرز کے منفرد اداکار تھے۔ ان کے مزاح کی خاص بات ان کے برجستہ جملے ہوتے تھے، وہ کبھی مزاح کے لیے جسمانی حرکتوں سے کام نہیں لیتے تھے۔ ان کے اس انداز کے پیروکاروں میں معین اختر مرحوم سر فہرست ہیں، اور پاکستان کا حیات مزاح کاروں میں انور مقصود نے بھی انہی کے انداز کو کمال دیا۔ اداکارہ شبنم اپنے شوہر روبن گھوش کے ساتھ 2012 میں پاکستان کے دورے پر آئیں تو خاص طور پر لہری کی عیادت کے لیے گئیں۔ ایک تقریب میں شبنم نے لہری کا ذکر کرتے ہوئے کہا، ہمارے پاکستان کے تمام ہی اداکاروں سے ایسے مراسم ہیں جیسے وہ ہمارے خاندان ہی کے رکن ہوں، لیکن لہری ان لوگوں میں سے ہیں جن کا میں بے حد احترام کرتی ہوں۔ صرف اس لیے نہیں کہ وہ برصغیر کے ایک بڑے اداکار ہیں، بلکہ اس لیے بھی کہ وہ ایک انتہائی اچھے انسان ہیں۔ اداکار شکیل صدیقی نے کہا کہ اداکار لہری ہمارے طنز و مزاح کے شعبے کے وہ درخشاں ستارے تھے جس کی روشنی میں مجھ سمیت دیگر فنکاروں نے اپنی فنی سفر کی شروعات کی۔
اور وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ موجودہ دور میں خودداری کے ساتھ ساتھ لہری کا فن ظرافت بھی ابھی زندہ ہے۔ کراچی میں آخری ایام میں انہوں نے میڈیا کے نمائندوں کو بلا کر خاص طور پر ان سے ملاقات کی اور انہوں نے اپنے اوپر گزرنے والی تمام تکالیف اور مسائل کا ذکر کیا۔ اپنے مخصوص فن کو وہ فراموش نہ کر سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں 2.5 کمرے کے فلیٹ میں رہتا ہوں اور کے ای ایس سی نے اس فلیٹ کا بل 36,500 روپے بھیج دیا۔ میرے بچوں نے جب مجھے یہ بل دکھایا تو میں نے سوچا شاید یہ کوئی فون نمبر لکھا ہوا ہے، لیکن مجھے بعد میں پتا چلا کہ یہ واجب الادا رقم تھی جو میرے ذمہ تھی۔ یہ مجھ پر ڈینگی وائرس سے بھی زیادہ بڑا حملہ ثابت ہوا۔ اس قدر بڑی رقم دیکھ کر میں پریشان ہو گیا تھا اور سوچا کہ اب کس طرح گزارا ہوگا۔ کا آخری ایوارڈ نگار ایوارڈ تھا جو 1993 میں ان کی فلمی خدمات کے اعتراف کے طور پر دیا گیا۔ لہری پر سب سے پہلے 1985 میں بینکاک میں فلم کی شوٹنگ میں مصروف تھے اور اسی دوران ان کو فالج کا اٹیک ہوا اور اس کے کچھ دن بعد ان کی قوت بینائی میں بھی کمی آنے لگ گئی اور اسی طرح بیماری اور لاچاری کی وجہ سے وہ آہستہ آہستہ فلمی دنیا سے کنارہ کش ہوتے چلے گئے۔ طویل ترین بیماریوں نے لہری کو بہت زیادہ کمزور کر دیا تھا۔ وہ فالج کے مرض میں مبتلا ہونے کے ساتھ ساتھ شوگر کے بھی مریض بن گئے۔ پہلے بھی کئی مرتبہ ہسپتالوں میں کئی دن گزار چکے تھے۔ شوگر کے مرض میں ان کی ایک ٹانگ بھی کاٹنا پڑی تھی۔ ان کی زندگی کے آخری ایام میں اداکارہ معین اختر نے ان کی بہت زیادہ دیکھ بھال کی اور ان کی بہت خدمت کرتے رہے۔ انتقال سے پہلے عید الفطر کے دوسرے روز سے کراچی کے نجی ہسپتال میں زیر علاج تھے، جہاں ان کے پھیپڑوں میں بھی پانی پڑ گیا۔ تاہم ان کی حالت زیادہ خراب ہونے پر انہیں انتہائی نگہداشت وارڈ میں وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا گیا تھا، لیکن افسوس کے ساتھ 13 ستمبر 2012 میں طویل ترین علالت کے بعد اداکار لہری اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ لہری نے پسماندگان میں 5 بیٹے اور 2 بیٹیاں سوگوار میں چھوڑی ہیں۔